گزارے کیسے زندگی آؤ علماء سے پوچھ لے آئے جو مشکل پیش کوئی آؤ علماء سے پوچھ لے الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا نور الله. پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں, مدنی چینل کے ناظرین, دار الافتاء اہل سنت کا سلسلہ لیے ہم آپ کے سامنے حاضر ہیں. الحمدللہ ہمارے اس سلسلے کے اندر دار الافتاء اہل سنت کے علماء کرام مفتیان اعظام تشریف فرما ہوتے ہیں اور پوچھے جانے والے سوالات کے شرعی جوابات عطا فرماتے ہیں. حصول برکت کے لیے درود پاک کی فضیلت سنتے ہیں. چنانچہ امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ اپنے رسالے ضیاء درود و سلام کے اندر ایک روایت نقل فرماتے ہیں. روایت نمبر, حدیث پاک نمبر یہ 32 ہے کہ مجھ پر درود شریف پڑھ کر اپنی مجالس کو آراستہ کرو کہ تمہارا درود پاک پڑھنا بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یہ کال سنائیے. میں محمد عرفان اطہر گلشن غازی سے عرض کر رہا ہوں. میرے مفتی صاحب کے بارگاہ میں سوال ہے کہ ہم جو میت کے دنیا سے چلے جانے کے بعد نظر و نیاز کا اہتمام کرتے ہیں اور درود خوانی کا اہتمام کرتے ہیں, تو کیا میت وہ اپنے گھر پر آ کر ہمیں دیکھتی ہے؟ کیا وہ ہمیں سمجھتی ہے, ہماری باتوں کو سنتی ہے؟ اس کے جواب ارشاد فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ایک اور کال سنائیے گا. ربیع نور شریف کا مہینہ, اس میں یہ سوال یہ ہے کہ جو لوگ گلیوں پر بازاروں میں جھنڈیاں وغیرہ لگاتے ہیں, ان کے اوپر نالائن پاک بنے ہوتے ہیں, تو ایسی جھنڈیاں اور ایسے جھنڈے لگانا یہ کیسا ہے؟ جی ضرور عرض کریں گے. پہلا سوال, میت انتقال ہو جائے کسی کا, اس کے بعد جو ختم کا سلسلہ ہوتا ہے تیجا چالیسواں یا درود خوانی, اس کے لیے انہوں نے لفظ استعمال کیا, اگر بالخصوص ان کے اصال ثواب کے لیے یہ کیا جائے, تو یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا میت جو گھر میں آ کر یہ دیکھتی ہے اس کو پتہ چلتا ہے کہ یہ اس کے لیے کیا جا رہا ہے اہتمام؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میت کے لیے جو اصال ثواب کیا جاتا ہے, دسواں بیسواں سوئم چالیسواں یہ سلسلہ ہوتا ہے, یہ سب اصال ثواب کی ہی ذرائع ہیں. ٹھیک ہے, کہ اس دن جو ہے لوگ جمع ہو کے قرآن خوانی کر کے محفل ذکرنات وغیرہ کر کے اصال ثواب کرتے ہیں, اچھا عمل ہے. اب رہا تعلق یہ ہے کہ آیا جو جس میت کے لیے اصال ثواب کیا جا رہا ہے کیا وہ میت گھر میں آتی ہے, وہ دیکھتی ہے؟ تو اس بارے میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مشکات شریف کی شرح میں یہ فرماتے ہیں کہ میت کے دن سے لے کر 7 روز تک میت کے لیے اصال ثواب کرنا یہ مستحب ہے. اچھا, اور اس میں کسی کا اختلاف نہیں. مستحب کا معنی یعنی اچھا عمل ہے, ثواب ٹھیک ہے کے حقدار ہوں گے. ٹھیک ہے, اور امر یہ اس میں کسی کا اختلاف بھی نہیں صحیح ہے, اور اس سے میت کو نفع پہنچتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ بعض روایات میں یہ آیا ہے کہ شب جمعہ یعنی جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات جو ہے, تو شب جمعہ جو ہے جو میت ہے وہ اپنے گھر میں آتی ہے, وہ گھر میں آ کر باہر آ کے کھڑی ہو جاتی ہے, اور وہ گھر والوں سے یہ ندا کرتی ہے. بعض روایتوں میں آیا ہے کہ بڑے غضبناک یا دردناک غمزدہ الفاظ میں یہ ندا کرتی ہے کہ اے میرے گھر والوں, اے میری اولاد, اے میرے قرابت داروں, ہمارے لیے ہم پر اصال ثواب کر کر مہربانی کرو. ٹھیک ہے,
اور سید اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس موضوع پر ایک پورا ایک رسالہ لکھا ہے ماشاءاللہ، فتاوی رضی شریف نمی جلد میں، رسالے کا نام ہے اتیان الارواح لی دیارہم بعد الرواح، یعنی روحوں کا بعد وفات گھروں میں آنا، اس کے اس بات کے لیے، اس ثبوت کے لیے کہ اور روایتیں بھی اس میں نقل کی ہیں، ٹھیک ہے، کہ بعض روایتوں میں یہ آیا ہے کہ اور علماء نے، جید علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، ایک تو شب جمعہ، ٹھیک ہے، ایک عید کی راتوں میں، اور اسی طرح شب برات، شب عاشورہ، صحیح، تو ان ایام میں جو ہے میتیں آتی ہیں، ٹھیک ہے، اپنے گھروں کے باہر آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں اور وہ ندا کرتی ہیں، گھر والوں سے مطالبہ کرتی ہیں کہ ان کے لیے دعائیں مغفرت کی جائے، ٹھیک ہے، ان کے لیے اصال ثواب کیا جائے۔ مسلمانوں کی جو روحیں ہوتی ہیں، مومنین کی روحیں، یہ آزاد ہوتی ہیں، صحیح، قید نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، کفار کی، کافروں کی جو روح ہوتی ہیں ان کو قید کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، نہیں کہیں آ جا سے نہیں سکتی، صحیح، مسلمانوں کی روحیں یہ آزاد ہوتی ہیں اور اپنے اعمال کے لحاظ سے مختلف منازل پر ہوتی ہیں، مرتبے ہوتے ہیں، کسی کی پہلے آسمان میں، دوسرے آسمان میں، ٹھیک ہے، ساتوں آسمانوں کے اوپر، مختلف مقامات پر روحیں ہوتی ہیں، لیکن ان کا تعلق اپنے جسم سے رہتا ہے، اچھا، کیونکہ روح جو ہوتی ہے وہ تو جسم سے نکل جاتی ہے، ٹھیک ہے، جسم تو چلیں وہ گل سڑ جاتا ہے، لیکن روح جو ہوتی ہے وہ فنا نہیں ہوتی، صحیح، روح جو فنا مانا ختم نہیں ہوتی، ختم نہیں ہوتی، باقی رہتی ہے۔ اور روایت میں آیا ہے کہ جب کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کی کیفیت ایسی ہوتی ہے جیسے کوئی شخص ڈوب رہا ہو، ٹھیک ہے، اور وہ تلاش میں ہوتا ہے مجھے کوئی بچا لے، اس کی اس وقت کیا ہے حالت، اسی طرح میت کا حال ہوتا ہے، وہ مسترب ہوتے ہیں، بے چین ہوتے ہیں کہ ان کے گھر والوں کی طرف سے انہیں کوئی ایصال ثواب کرے، ثواب پہنچائے، ان کے لیے دعائے مغفرت کرے، اور اگر یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے پڑوس میں جو میت ہے ان کے پاس ایصال ثواب آ رہا ہے لیکن ان کے پاس نہیں آ رہا، تو اس سے وہ جو غمگین ہوتی ہیں، غمزدہ ہوتی ہیں۔ تو اب انہوں نے، اب سوال کی طرف آتے ہیں، انہوں نے کہا کہ آتی ہیں، دیکھتی ہیں، تو بالکل آنا ثابت ہے۔ اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ جب جب ایصال ثواب کریں تو ہر وقت وہ آتی ہوں، لیکن آنا جو ہے روایتوں سے ثابت ہے، اور انہیں ثواب پہنچ جاتا ہے، انہیں یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ کس نے اس کے لیے دعائے مغفرت کی ہے، ٹھیک ہے، کس نے اس کے لیے جو ہے وہ ایصال ثواب کیا ہے۔ تو لہذا یہ بہت اچھا عمل ہے، ایصال ثواب کرتے رہنا چاہیے، اس سے میت کو فائدہ ہوتا ہے، اس میں علماء کا بالکل اختلاف نہیں ہے کہ نفع پہنچتا ہے، ٹھیک ہے، دعاؤں کا بھی نفع پہنچتا ہے، ایصال ثواب، صدقہ و خیرات کا بھی نفع پہنچتا ہے، اور روحوں کو پتہ چل جاتا ہے، یا تو ان کی ان کے پاس جو ہے فرشتے ایک تباغ تھال کی صورت میں لا کے ان کو پیش کرتے ہیں کہ تمہارے گھر والوں میں سے تمہارے لیے جو ہے ایصال ثواب کیا ہے، اس کی کوئی بھی کیفیت ہوتی ہوگی، اس کو دیکھ کر وہ خوش ہوتی ہیں، اسی طرح گھروں میں بھی آ کر وہ فریاد کرتی ہیں، اور جو ان کے گھر والوں کی طرف سے ان کے لیے جو دعائیں مغفرت ایصال ثواب کرتا ہے تو اس سے ان کو خوشی حاصل ہوتی ہے۔ اچھا حضور، اب ایک شخص ہے، اس کے بہت سارے عزیز انتقال کر گئے، رشتہ دار، تو اب وہ بیچارہ کیا ہر دوسرے دن، چوتھے دن ان کے لیے ایک دیکھ پکوائے، لوگوں کو جمع کرے، یہ تو بڑا مشکل کام ہے، اور ادھر آپ فرما رہے ہیں کہ جو مرنے والا ہے، میت مردہ جو ہے، وہ غمگین ہوتا ہے، وہ طلبگار ہوتا ہے کہ اس کو کچھ دیا جائے، تو یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے ایصال ثواب کرنا کہ اتنا وہ لوگوں کو جمع کرے گا، قرآن خوانی کروائے گا، اپنی چھٹی کرے گا، اہتمام کرے گا، کھانا پکوائے گا، اس پہ تو پیسے لگتے ہیں، کیسے ہو گئے؟ ایصال ثواب فقط اس کو نہیں کہتے ہیں، اچھا، اگر کسی کے ذہن میں ہو یہی ایصال ثواب کا ذریعہ ہے، اور نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہر نیک عمل کا ایصال ثواب کیا جا سکتا ہے، ہر نیک عمل، یعنی میں نے نماز پڑھی تو اس کا ثواب، چاہے وہ فرض نماز آپ نے پڑھی ہو، نفل نماز پڑھی ہو، آپ نے کوئی تسبیح پڑھی ہو، ٹھیک ہے، آپ نے درود پاک پڑھا ہو، آپ کسی مستحق کی مدد کر رہے ہیں، آپ مسجد میں پیسے دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جتنے بھی نیک اعمال ہیں، صدقہ و خیرات ہیں، اس میں اگر یہ نیت کر لیں گے، ٹھیک ہے، کہ میں جو عمل کر رہا ہوں اس کا ثواب میرے مرحوم فلاں کو پہنچے، تو ثواب پہنچ جائے، پھر تو روزانہ کر سکتے ہیں، بالکل روزانہ کر سکتے ہیں، آج میں نے جو نیک اعمال کیے ان کا ثواب میرے فلاں مرحوم کو پہنچ جائے، اور یہ بہت آسان ذریعہ ہے، طریقہ ہے، لیکن ہم لوگ اس سے غافل ہو جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں، کچھ فطرتی بات بھی ہوتی ہے کہ چالیسویں تک تو یاد رکھا جاتا ہے، روزانہ چالیسویں تک قبرستان کی حاضری بھی ہوتی ہے، پھر چالیسویں سے پھر وہ برسی تک وہ سلسلہ پہنچ جاتا ہے، ایسا ایسا پھر وہ بھلا دیا جاتا ہے، لیکن چلے موقع مناسبت سے قبرستان جاتے رہنا چاہیے، لیکن ایصال ثواب، دعائے مغفرت، یہ نہیں چھوڑنا چاہیے،
یہ ضرورت ان کو رہتی ہی ہے، تو ان کے لیے ہر نماز کے بعد دعا کرتے رہیں، اور جو بھی نماز پڑھی ہے فرض ہو نفل ہو، اسی طرح جو بھی خیرات کریں صدقہ کریں اس میں ان کی بھی نیت کر لیں گے تو خود بھی ثواب ملے گا۔ ایسا نہیں ہوتا کہ اسالے ثواب کرنے سے آپ کا جو ثواب ہے وہ اس کو پہنچ گیا اور آپ کو ثواب نہیں ملے گا، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ امید ہے کہ آپ نے جتنے لوگوں کو اسالے ثواب کیا ہے اتنے لوگوں کی تعداد کے برابر آپ کو ثواب ملے، اللہ کی رحمت سے امید، اللہ کی رحمت امید ہے۔ تو اس میں غفلت اور سستی نہیں کرنا چاہیے۔ تو آپ جو فرما رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، اگر کسی کے ذہن میں ہو کہ بھائی یہ ایک طریقہ ہے مخصوص کی اور قرآن خوانی کر کے لفظ فاتحہ آتا ہے نا، تو ذہنوں میں یہ آتا ہے فاتحہ کروائی کہ کچھ منگوایا کچھ پکایا لوگوں کو جمع کیا تو وہ فاتحہ کروائی، یہی کانسیپٹ ہے کیا فاتحہ کروائی؟ دیکھیں فاتحہ تو ایک معروف طریقہ یہ ہے کہ مخصوص صورتیں پڑھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب گھر والے بیچارے پریشان ہوتے ہیں، کسی کو بلاتے ہیں فاتحہ کے لیے کہ وہ آ کے فاتحہ کریں ختم پڑھیں دعا، حالانکہ بہت آسان طریقہ ہے، آپ ایک دفعہ الحمد شریف پڑھ لیں یہی کافی ہے، یہ بھی فاتحہ ہو جائے گا۔ اگر یہ نہ بھی ہو تو ویسے ہی سال کر دیں، ویسے ہی سال کر دیں، دعا کر دیں اپنے الفاظوں میں، اس کے لیے کوئی ترتیب یا کوئی لفاظی ضروری تھوڑی ہوتی ہے، بھئی یہ جملے بولنے ہیں کہ اس کا ثواب فلاں مرحوم اللہ تعالیٰ دلوں کو جانتا ہے، دلوں کو حال جانتا ہے، تو اپنے الفاظوں میں جس طریقے سے دل جمی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اور جو بھی آپ نے اہتمام کیا، جو بھی پڑھا، جو بھی یاسین شریف یا جو بھی آپ نے ذکر و اذکار کیا، اس کا ثواب اپنے مرحوم کو پہنچا، ٹھیک ہے۔ نام لینا ضروری ہے اس کا یا بس نیت ہو کہ فلاں کسی کو بھی پہنچے دل میں، یا فلاں کا نام دل میں نیت کافی ہے، زبان سے کہنا ضروری نہیں، ٹھیک ہے۔ اگر نام بھی ذکر کرتے ہیں تو اچھی بات ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اچھا کسی ایک کو دے سکتے ہیں، ابھی میرا فلاں ہی مرحوم کو پہنچے، یا جتنے میرے آبا و اجداد میں سے انتقال کر گئے، اجدا و اقربا چلے گئے، سب کو بھیجتا ہوں، سب کو اسال کرتا ہوں، اس میں کیا ہونا چاہیے؟ اسال جب کرنا چاہیے تو سب کو ہی کرنا چاہیے، سبھی کو، اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے، ٹھیک ہے، کہ جتنے زیادہ لوگوں کو کریں گے اتنا ثواب ملے گا، خود کو بھی ثواب ملے گا۔ تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ سب سے پہلے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کیا جائے، ان کے تحفے تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، اولیاء اعظم، اس طرح کرتے کرتے تمام مومنین مومنات کو، پھر خاص جس مرحوم کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کا نام لے کے، تاکہ خصوصیت بھی ہو جائے، خصوصیت بھی ہو جائے، اسال ہو جائے، تو اس طرح سب کو بھی اسال ثواب ہو جائے گا، اور جن کے لیے خصوصیت کے ساتھ آپ کرنا چاہ رہے ہیں ان کو بھی اس کا ثواب، زندوں کو بھی کر سکتے ہیں، بالکل زندوں کو بھی کر سکتے ہیں اسال ثواب، زندوں کے لیے نوافل آپ پڑھ سکتے ہیں، زندوں کے لیے آپ طواف، زندوں کے لیے عمرہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جس طرح کی روایتوں سے ثابت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے فلا مسجد تو وہاں جا کر میرے لیے دو رکعت نفل پڑھنا، اچھا، تو مراد وہی تھی، میرے لیے پڑھیں گے تو مجھے ثواب ملے گا، پہنچے گا، تو زندوں کو بھی ثواب کیا جا سکتا ہے، پیر و مرشد کی بارگاہ میں پیش کر سکتے ہیں۔ اصل میں ایک شخص کا کہنا ہے، حضرت وہ تو ہمارے پیر و مرشد ہیں، وہ ان کی بنا پہ تو ہماری اصلاح ہوتی ہے، وہ تو اتنے نیک ہیں، ان کو ہمارے ثواب کی کیا ضرورت ہے، تو وہ اس لیے نہیں کرتا میں، تو کیا یہ کانسیپٹ ہے؟ ایسا نہیں، دیکھیں ثواب کی ضرورت تو ہے، اب ضروری نہیں کہ کوئی گناہ گار ہے ہم اس کو ہی پہنچا رہے ہیں، تو نیک و کار کو اگر ہم ثواب پہنچائیں گے تو ان کے درجات کی بلندی کا باعث بنے گا، جیسے ہم اولیاء اکرام کے مزارات پر حاضر ہوتے ہیں، اور ان کے لیے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبور پر اپنی برکتوں اور رحمتوں کا نزول فرمائے، ان کے درجات کو بلندی فرمائے۔ تو بزرگوں کے لیے تو اس طرح کے الفاظ ہوتے ہیں، باقی عام مسلمانوں کے لیے مغفرت کے الفاظ ہوتے ہیں، گناہ کی بخشش کے الفاظ ہوتے ہیں، تو اسال ثواب ہر ایک کو کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے اولاد عطا فرمائے، ایسے لوگ عطا فرمائے کہ جو ہمارے لیے بھی اسال کریں۔ اور ایک گھر کو میں جانتا ہوں کہ ان کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ ہر دوسرے تیسرے دن، چوتھے دن، ہفتے بعد، جب بھی وہ اپنے دور کے دور عزیز کے لیے بھی اسال ثواب کا انعقاد کرتے ہیں، گھر میں جو کھانا پکا اسی پر وہ ختم شریف پڑھا اور وہ نیت کی اور اسال کر دیتے ہیں۔ اب ان سے جب پوچھا گیا بھی آپ کیوں کرتے ہیں، تو ہمارے والدین کرتے ہیں، پھر ظاہر سی بات ہے ان کے بھی والدین ایسا کرتے ہوں گے، تو اب ان کی دیکھیں نسلیں جو ہیں وہ آگے ان کے لیے اسال کر رہی ہیں، اور امید ہے کہ ان کی جو اولاد ہے انشاءاللہ ان کے لیے بھی اسال ثواب کرے گی۔ تو اگر یہ اسال ثواب کا مفتی صاحب جیسے فرما رہے ہیں کہ اکثر لوگ غافل ہیں اسے، حالانکہ اس کے لیے کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں، کوئی خرچ کرنے کی ضرورت نہیں، نیک اعمال جو بھی ہیں ان کا اسال کیا جا سکتا ہے، تو اگر ہم نیت کر لیا کریں گے انشاءاللہ عزوجل اور اسال کریں گے تو ہمیں بھی اس کا ثواب ملے گا، اور ہمارے جو عز و اقربا مرحومین اس دنیا سے چلے گئے انشاءاللہ ان کو بھی خوشی ہوگی، ان کو فرحت ہوگی، ان کے درجات بھی انشاءاللہ عزوجل اللہ تعالیٰ بلند فرمائے گا، اور یہیں سے اللہ تعالیٰ کے اولیاء کرام کی شان کا بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک طرف تو مفتی صاحب فرما رہے ہیں کہ عام لوگوں کے اسال ثواب سے لوگ غافل ہیں، اور دوسری جانب اولیاء کرام جو ہیں اللہ تعالیٰ کے نیک بندے، ان کو تو ہر دم
لوگ ان کے لیے صالح ثواب کرتے رہتے ہیں، ان کے مزارات پر حاضر ہوتے ہیں، فاتحہ پڑھتے ہیں، قرآن خوانی ہوتی ہے، تو اللہ تعالی ہم سب کو بھی اپنا ولی بنا لے، اپنا نیک بندہ بنائے، نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور اصال ثواب، ایک تو آپ نے فرمایا نیک اعمال کوئی سے بھی، ایک خاص صورت ہوتی ہے کہ ہم قرآن خوانی کرتے ہیں یا درود پاک پڑھتے ہیں، تو اس میں نیت کیا ہوگی کہ میں اصال ثواب کے لیے پڑھ رہا ہوں یا کوئی اور نیت سے پڑھیں گے، یعنی وہ جو عمل میں نیک کروں گا، تو اس میں نیت کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں، نیت تو اللہ کی رضا اچھا کے لیے، یعنی عام عبادت کا جو جو مقصود ہے اللہ کی رضا کے لیے، تو اللہ کی رضا کے لیے عمل کیا تو اس کا ثواب تو ملنا ہی ملنا ہے. اب جو ثواب ملا ہے اس ثواب کو پہنچانا ہے، ٹھیک ہے، یعنی اصال ثواب کرنا، ٹھیک ہے. تو اسی طرح ہر عمل کے لیے اچھی اچھی نیتیں آدمی کر لے پہلے، ٹھیک ہے، اور اچھی نیتیں کرنے کے بعد جو ہے پھر ساتھ ساتھ یہ بھی نیت کر لے کہ یہ میں جو عمل کر رہا ہوں یا کر چکا ہوں اس کا ثواب جو ہے وہ مرحوم کو پہنچے، تو اس طرح ثواب پہنچ جائے، ٹھیک ہے. اس کے لیے اصال ثواب کا طریقہ جو ہے اس کو معلوم کرنا ہو، اس کا درست طریقہ، جو ہم فاتحہ پڑھتے ہیں تو اس کے لیے بھی الحمدللہ عز و جل امیر اہل سنت کا رسالہ فاتحہ اور اصال ثواب کا طریقہ، یہ نماز کے احکام جو امیر اہل سنت کی کتاب ہے جس کے اندر 12 رسائل موجود ہیں، اس کے اندر الحمدللہ عز و جل یہ رسالہ موجود ہے، الگ سے بھی دستیاب ہے، امید ہے کہ اور اردو کے علاوہ دیگر زبانوں پر بھی ہوگا، آپ دعوت اسلامی کے ویب سائٹ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں اور اس کو مکتبۃ المدینہ سے خرید بھی سکتے ہیں، تو اس کو پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ عزوجل فاتحہ کرنے کا طریقہ، اصال ثواب کرنے کا طریقہ الحمدللہ عزوجل آسان الفاظ کے اندر ہمیں معلوم ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. ربیع الاول شریف کا پیارا پیارا مہینہ الحمدللہ ہمارے درمیان ہے، اور مسلمان جوش و خروش کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جشن ولادت کی خوشیاں مناتے ہیں، اس سلسلے میں جھنڈے بھی لگائے جاتے ہیں، چراغاں بھی کیا جاتا ہے، تو جھنڈوں کے مختلف انداز ہمارے ہاں موجود ہیں. تو جو سائل محترم نے پوچھا کہ اس پر نالائن پاک کی تصویر بنا لی جاتی ہے، تو کیا یہ طریقہ کا درست ہے کہ جھنڈے کے اوپر نالائن پاک کی درود تصویر بنائی جائے؟ اب انہوں نے سوال اصل میں اس تناظر میں پوچھا ہے کہ اب نقش نالین پاک لگائے جاتا جھنڈوں میں، تو ہو سکتا ہے ذہن میں یہ سوال ہو کہ کہیں اس کی بے ادبی نہ ہو، تو اس طرح کے جھنڈے لگانا تو شرن جائز ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح گنبد شریف کے جو ہے وہ جھنڈے لگائے جاتے ہیں، اس میں شرن کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس میں یہ احتیاط ضروری ہے کہ جو صاحب لگا رہے ہیں تو ان کے اس کے ادب کا خیال رکھیں، وہ نیچے تشریف نہ لائے، کسی طرح بے ادبی نہ ہو، مضبوطی سے باندھا جائے اور مہینہ گزرنے کے بعد اس کو اتار دیا جائے، اس طرح کا جو ہے وہ اگر اہتمام کر سکتا ہے تو وہ تو بالکل لگائے. اب اس کو پتا ہے کہ نہیں بے ادبی ہو جاتی ہے اور خیال نہیں ہو پاتا، تو اس کے لیے بہتر یہی ہے جیسے کہ امیر علیہ سنت فرماتے ہیں کہ سادہ سا جھنڈا ہو تو وہ بھی بہتر ہے، لیکن اگر کوئی نقش نالین پاک یا گنبد شریف والا بھی جھنڈا لگاتا ہے تو شرعی طور پر کوئی حرج نہیں، ٹھیک ہے. لیکن حفاظت جو آپ نے فرمایا ضروری، یہ تو تین رنگ کا جھنڈا جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں مدنی چینل پر، لوگوں کے گھروں پر، یہ کیا ہے؟ یہ تین رنگ سب جھنڈا تھا، اب یہ تین رنگ ہو گئے؟ یہ اصل میں ہم تو الحمدللہ نسبت والے ہیں نا، تو نسبت کے اعتبار سے سبز رنگ جو سبز گنبد کی یاد دلاتا ہے، اسی طرح بلو کلر کا ایک رنگ ہے وہ سیدی غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزار کے گنبد شریف کا، پاک کے مزار کی، اور اسی طرح بلیک کلر کا ہے، بلیک اور وائٹ ملتا جلتا ہے، تو وہ جو کلر ہے وہ سید اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علی رحمۃ الرحمن کے مزار شریف کے گنبد کا یہ کلر ہے. اس طرح یہ تین گنبد شریف کے کلر کی نسبت، یہ نسبت سے لگایا جاتا ہے اس کی یاد کے لیے. الحمدللہ. اور دعوت اسلامی کا عالمی مدنی مرکز کی جو مسجد شریف ہے اس کے اوپر بھی جو گنبد شریف قائم کیا گیا ہے، بنایا گیا ہے، اس کے اندر بھی یہ تینوں رنگ الحمدللہ عز و جل موجود ہیں. مدنی چینل کا جو مونوگرام آپ دیکھ رہے ہیں، لوگو دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر بھی یہ تین رنگ موجود ہیں، اور جھنڈے بھی اس طرح کے دستیاب ہیں. کچھ مزید کالز اپنے سلسلے میں شامل کرتے ہیں. جی کال سنائیے. اگر کسی انسان نے جسم یا اپنے بازو پر ہاتھ پر مشن کے ساتھ جو نام لکھواتا ہے، کیا اس کا نماز اور غسل ہو جاتا ہے؟ جی ایک اور کال سنائیے. چار سنتے ہوتی ہیں، اس میں دو سنتے پڑھ کے اتا یاد بہی گا، اس تو بعد اتا یاد بس سلام پہ اٹھ پینا، یا درود پاک بھی اور دعا پڑھ کے پھر تیسری رکار بعد اٹھنا. جی حضور، جسم پر اور بازو پر نام وغیرہ لکھوایا جاتا ہے تو اس سے وضو غسل وغیرہ ہو جاتا ہے، نماز کا بھی مسئلہ پوچھ رہے ہیں.
اب یہ کھدوایا بھی جاتا ہے، پینٹنگ بھی کی جاتی ہے، مختلف طریقہ کار ہے۔ تو انہوں نے اصل میں مشین کے ذریعے کھدوانے کا پوچھا ہے، تو شرعی طور پہ تو یہ جائز نہیں ہے اس طرح کھدوا کر نام وغیرہ لکھوانا، شرعاً اس کی اجازت نہیں۔ اچھا، لیکن اگر کسی نے لکھوا لیا ہے تو اصل میں وہ ہوتا ہے کھال کے اندر، ٹھیک ہے، اوپر ظاہر نہیں ہوتا، ٹھیک ٹھیک، اور جب تک اب وہ مٹ بھی نہیں سکتا، باقاعدہ اس کے لیے اپریٹ کروانا پڑے گا تو پھر جا کر وہ مٹے گا۔ صحیح۔ تو اس صورت میں کیونکہ وہ کھال کے اندر ہی ہے، اوپر کوئی جرم دار ایسی کوئی چیز نہیں ہے، تو اس صورت میں جو ہے اگر وضو اور غسل کیا جائے تو وہ بھی ہو جائے گا اور نماز بھی ہو جائے گی۔ ہو جائے گی، نماز کے اندر کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر کسی نے پینٹنگ کی ہوئی ہے، تقریبات میں لوگ کرواتے ہیں، اس میں وضو غسل ہو جائے گا؟ اس صورت میں تو اس کو مٹانا ہوگا۔ تو بعض پینٹنگ ایسی آ رہی ہوتی ہیں کہ جس کی تہ جم جاتی ہے، یعنی اس کے نیچے جو ہے پانی نہیں پہنچتا، ایسی صورت میں جو ہے اس کو ہٹانا ہوگا۔ بالکل واضح جسم کی ساخت ہونی چاہیے۔ چار رکعت سنتیں پڑھ لیں، تو اب دو سنتوں کے بعد جب اتحیات میں بیٹھیں گے تو اتحیات تشہد پڑھ کے درود پاک بھی پڑھیں گے یا کھڑے ہو جائیں گے؟ تیسری رکعت کے لیے کیا طریقہ؟ دیکھیں، اگر تو چار رکعت سنتیں مؤکدہ ہیں، جیسے ظہر سے، ظہر کی جو فرضوں سے پہلے چار رکعت ہوتی ہیں، تو وہ تو اس طرح پڑھیں گے کہ دوسری رکعت پہ جب بیٹھے تو صرف اتحیات عبدہ و رسولہ تک پڑھ کے کھڑے ہو جائیں گے، کھڑا ہو جانا، درود پاک نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر چار سنتیں غیر مؤکدہ ہیں، جیسے عصر کی چار سنتیں غیر مؤکدہ ہوتی ہیں، عشاء کی ہوتی ہیں، اسی طرح چار نوافل ہوتے ہیں جیسے کہ صلاۃ التسبیح، تو ان کے پڑھنے کا طریقہ، مستحب طریقہ یہی ہے کہ جب دوسری رکعت میں بیٹھیں تو پوری اتحیات بھی پڑھیں، درود شریف بھی پڑھیں اور دعا بھی پڑھیں، ٹھیک، اور اب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں اور پھر ثنا یعنی سبحانک اللہم سے شروع کریں، ٹھیک ہے۔ اب بالفرض یہ ہے مستحب طریقہ، اگر کوئی آج سے پہلے اس سے اس طرح نہیں پڑھتا تھا بلکہ صرف ادوہ و رسلو تک پکے کھڑا ہو جاتا تو نماز اس کی بھی ہو جائے گی، ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ مستحب طریقہ سنت غیر موقع کو اس طرح پڑھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یعنی یوں سمجھ لیں کہ بس دو رکعتیں جس طرح پڑھتے ہیں مکمل اسی طرح پڑھی جائیں، سلام نہیں پھیرنا، جی، پھر اگلی تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو گویا کہ ایک نئی رکعت شروع ہو رہی ہے، تو سبحانک اللہم پڑھیں گے اور پھر آخر تک نماز مکمل کریں گے، جی جی، تو اس طریقے کو اپنائیں گے۔ لیکن سنتیں غیر مؤکدہ میں اور مؤکدہ میں دوسری رکعت میں اتحیات پڑھ کر کھڑے ہو جائیں گے، جی، تشہد پڑھ کر۔ جی، ایک اور کال سنائیے گا۔ میرا نام حافظ نور احمد ہے اور میں بابر شریف سے عرض کر رہا ہوں، میرے پاس دو تولے چاندی ہے اور چار تولے سونا ہے۔ دو تولے چاندی اگر میں اپنے بیٹے کی ملکیت کر دیتا ہوں اور اس کو قبضہ بھی دے دیتا ہوں تو اس کے بعد کیا مجھ پہ زکات واجب ہوگی یا نہیں ہوگی؟ جی حضور، ان کے پاس دو تولے چاندی ہے اور چار تولے سونا ہے، اب یہ دو تولے چاندی اپنے بیٹے کی ملک کر دیتے ہیں تو کسی کے پاس چار تولہ سونا اور دو تولہ چاندی، انہوں نے سوال کیا، تو اب ان دونوں کو اگر ملایا جائے تو چاندی کا نصاب بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ویسے سونے کا نصاب بیان ہوا ہے 7.5 تولے سونا، اور چاندی کا نصاب بیان ہوا ہے 52.5 تولے چاندی، ٹھیک ہے۔ تو اب کسی کے پاس سونے کا نصاب بھی پورا نہیں ہے، چاندی کا بھی پورا نہیں ہے، اب شریعت کہتی ہے ان کو آپس میں ملا لیں، اب کسی ایک کا بھی نصاب پورا ہو جائے تو زکات ہو جاتی ہے سال گزرنے پر۔ تو یہاں جو ہے ان کو ملانے سے چونکہ چاندی کا نصاب پورا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو ایسی صورت میں جو ہے زکات تو فرض ہوگی۔ دیکھیں، پہلے تو یہ بات یہ ذہن میں رکھیں کہ زکات سے بچنے کے لیے ایسا نہ کریں، آخری دن آئے اور مل کسی اور کی کر دی، اس کی اجازت نہیں۔ ہاں، اگر واقعی دینا مقصود ہے کہ آئندہ بھی بیٹے کا ہی رہے گا، وہ بیٹے کو دے دیا ہے، اس کی مل کر دیا ہے، تو جو اس کے شرعی تقاضے ہیں، یعنی اگر تو وہ بالغ ہے، سمجھدار ہے، تو اس کے قبضے میں دے دیا تو اس کا ہو گیا، تو اب اس کی ملکیت سے وہ نکل گیا، چاندی جو ہے وہ نکل گئی، تو اب اس کے بعد صرف چار تولے سونا بچا، تو اگر چار تولے سونے کے علاوہ اس کے پاس کچھ نہیں ہے تو اس پر زکات نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور اگر چار تولے سونے کے ساتھ چلیں، چاندی تو چلی گئی لیکن کچھ رقم بھی ہے ضرورت سے زائد، اور اس پر جو ہے سال گزر جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس صورت میں زکات ہوگی، اس وقت زکات ادا کرنی ہوگی۔ جی، ایک اور کال سنائیے گا۔ عقیقے کے بارے میں پوچھنا تھا کہ جیسے ہمارے یہاں شادیاں ہوتی ہیں، تو اگر شادی میں جو کھانا پکایا جاتا ہے یا مطلب دعوت دی جاتی ہے، اس میں اگر ہم ایسا لے لیں کہ مطلب خرچہ تو ہوتا ہے شادی کے لیے، ولیمے کے لیے جو بھی ہے، اس میں ہم عقیقے کی نیت کر کے جانور لے لیں اور اس کو ذبح کر کے اس کا کھانا مہمانوں کو کھلا دیں، تو وہ عقیقہ جائز ہوگا نہیں ہوگا؟ ٹھیک ہے، اس میں میں ایڈ کر دوں کہ اگر انہوں نے اس طرح کر لیا تو کیا ولیمے کی سنت پوری ہو جائے گی؟ جیسے ولیمے کے کھانے میں انہوں نے کیا، تو اب عقیقے کی نیت سے جانور ذبح کیا، تو ولیمے والی سنت جو ہے وہ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ دیکھیں، اس میں
اگر عقیقے کی نیت سے جانور ذبح کیا تو جانور ذبح کرتے ہی عقیقہ ہو جاتا ہے. اچھا, ذبح کرتے ہی عقیقہ ہو گیا, ختم. اب گوشت کا کیا حکم ہے؟ اب گوشت چاہیں تو خود سارا کھا لیں, ٹھیک ہے, چاہیں سارا کسی کو دے دیں, ٹھیک ہے, چاہے اس کو تیار کر کے مہمانوں کو کھلا دیں, ہر طریقے سے جائز. جس طرح قربانی کا گوشت ہوتا ہے, چاہے ماں باپ کھا لیں, بالکل. یہ پوچھا جاتا ہے کہ کھا سکتے ہیں؟ جی جی, ٹھیک ہے. بہتر یہی کہا گیا, جیسے قربانی کے تین حصے کیے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, قربانی کے گوشت کے, تو اس کے بھی تین حصے کر لیے جائیں, ٹھیک ہے. تو جب اس کا عقیقہ ہو گیا, ذبح کرتے ہی, ذبح کرتے ہی بچے کا عقیقہ ہو گیا, اب وہ گوشت پڑا ہے, وہ چاہتا ہے کہ شادی میں یا ولیمے میں اس کو جو ہے تیار کروا کے کھانا, مہمانوں کو کھانا کھلا دیا جائے, تو اس صورت میں شرعی طور پہ عقیقے میں تو کوئی مسئلہ نہیں رہے گا, عقیقہ تو ہو چکا ہے اس کا. تو اس کے لیے عقیقے کے لیے گوشت کو تقسیم کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہوتا, بہتر ہے کہ اختیار ہے, بہتر ہے وہ تین حصے کیے جائیں, لیکن خود بھی کھا سکتا ہے سارا جو ہے وہ, جیسے بعض ویلفیئروں کو دے دیتے ہیں, بعض اداروں کو مدارس میں دے دیتے ہیں, سارا کا سارا گوشت دے دیتے ہیں, تو جائز ہے, خود بھی ایک بوٹی نہیں کھائے. تو عقیقہ ہو گیا جانور ذبح کرتی, اب جو گوشت اس سے حاصل ہوا, اب اس سے وہ چاہے وہ ولیمی کی دعوت کرے یا کسی اور کی دعوت کرے, شرعی طور پہ جائز ہے اور اس طرح ولیمہ بھی ہو جائے گا. ہو جائے گا. اچھا, اسی طرح قربانی کا گوشت موجود ہے, اور بڑی عید کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ شادیاں ہوتی ہیں آج کل, تو پورا سال ہی سیزن سمجھ لیں, تو وہ گوشت قربانی والا جو ہے وہ آیا ہوا ہے اپنا شادی میں استعمال ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے, اور عموماً یہ ہوتا بھی ایسی صورتوں میں, اگر گوشت رکھا ہوتا, ویسے بھی جو قربانی کرتے ہیں تو تقریباً 5-6 مہینے تک تو فریجوں میں گوشت ان کے رہتا ہے, عموماً یہ دیکھا گیا, اور جو ہے محرم تک وہ سلسلہ چلتا ہے. پھر سوال ہم سے پوچھتے ہیں کہ کیا محرم کی نیاز میں قربانی کا گوشت ڈال سکتے ہیں یا نہیں, تو شرعی طور پہ جائز ہے. اب وہ چاہے وہ شادی میں کریں یا کسی نیاز میں کریں, تو اس میں کوئی حرج نہیں. پر ایسے شخص کی مذمت کرنا کہ پتہ چل جائے نا کہ اس نے قربانی کا گوشت ڈالا تھا, تو لوگ برا بھی مناتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, تو یہ مذموم ہے؟ ایسا ہے کہ اس کی مذمت کی جائے؟ بالکل ایسا نہیں ہے, اس کی کوئی, جب شرعی طور پہ بالکل جائز ہے, کوئی حرج بھی نہیں ہے, تو ایسے شخص کی مذمت کرنے والا ہو سکتا ہے بعض صورتوں میں گناہ کا سبب بن جائے گا, دل آزاری ہوگی, مسلمانوں کو تکلیف ہوگی, تو اس کو گناہ ملے گا. ہمیں کوئی حق نہیں اس کا, بالکل حق نہیں ہے, وہ شرعی طور پہ جائز کام کر رہا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. ٹھیک ہے. عقیقے کے بارے میں سوال جواب, الحمد للہ عز و جل, یہ امیر اہل سنت کا رسالہ ہے. عقیقے کے بارے میں جس کے ہاں عقیقہ ہو رہا ہوتا ہے عموماً سوالات کر رہے ہوتے ہیں, تو کیا سوالات ہیں, کیا جوابات ہیں آپ اس رسالے کے اندر پڑھ سکتے ہیں عقیقے کے بارے میں سوال جواب, اس کے گوشت کا کیا حکم ہے, کھال کا کیا کرنا ہے, جانور کیسا ہونا چاہیے, گوشت پکانے کا طریقہ بھی غالباً اس کے اندر موجود ہے. تو یہ رسالہ آپ حاصل فرما لیجئے, دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے بھی آپ اس کو ملاحظہ کر سکتے ہیں. عقیقے کے بارے میں سوال جواب اسکرین پر موجود ہے, اور مختلف زبانوں میں الحمدللہ عز و جل اس کے ترجمے بھی, ٹرانسلیشنز بھی موجود ہیں, آپ اس کو ملاحظہ کر سکتے ہیں. جی, ایک اور کال سنائیے گا. مسئلہ یہ ہے کہ ایک اگر جنازہ بندوں نے پڑھ لیا ہے تو کسی کی انتظار ہے, وہ آ کر دوبارہ جنازہ پڑھتے ہیں, کیا یہ صحیح ہے؟ جی, جنازہ پڑھ لیا اور ابھی کسی کا انتظار ہے, وہ دوبارہ اگر پڑھے تو کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیں, نماز جنازہ جب ایک دفعہ ہو گئی اور اس میں جو میت کا ولی ہے, قریبی رشتہ دار, جیسے بیٹا ہو گیا اس طرح, اس نے شرکت کر لی یا اس کی اجازت سے ایک دفعہ نماز جنازہ ہو چکی, تو اب دوبارہ نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, نماز جنازہ کی جو تکرار ہے یعنی بار بار کرنا, یہ جائز یا وہ پڑھ لے یا اجازت دے دے, دو الفاظ دونوں صورتوں میں, یا وہ خود اس میں شرکت کر لے یا اس کی اجازت سے پوچھا جائے تو اجازت. ہاں, اگر ایسا ہوا تھا, مثال کے طور پہ وہ شخص باہر کسی ملک میں کام کرتا تھا, وہاں اس کو کوئی عزیز و قارب نہیں تھے, ٹھیک ہے, وہاں اس کا انتقال ہوا, وہاں کے لوگوں نے نماز جنازہ پڑھ لی, یہاں والوں کو پتہ ہی نہیں, نہ انہوں نے اجازت دی, پھر میت یہاں پر آئی, صحیح, تو پھر یہاں پر ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن عمومی طور پہ ہوتا یہی ہے کہ جب ایک دفعہ نماز جنازہ جب ہوتا ہے تو ولی کی اجازت سے ہی ہوتا ہے. ہاں, یعنی تو ولی خود شرکت کر رہے ہیں یہاں پر اس شہر میں, تو وہ کہتا ہے ہاں جی پڑھا لیں. جی جی, جب وہ خود شرکت کر رہا ہے یا اس کی اجازت سے ایک دفعہ ہو چکا, تو اب جو ہے وہ چاہے وہ کتنا ہی قریبی رشتہ دار ہو, اس کا انتظار ہو, جو بھی ہو, اب دوبارہ نماز جنازہ نہیں ہو سکتا. اسی طرح بعض ہوگا, جیسے وہ پنجاب کا رہنے والا ہے, باب المدینہ کراچی میں کام کرتا تھا, اس کے یہاں عزیز و قارب تھے, اس کے ولی نے یہاں شرکت کر لی, یہاں اس کی اجازت سے یہاں پر ہو گئی, تو پھر پنجاب میں جا کر بھی نماز جنازہ ہو رہا ہوتا ہے, تو احناف کے نزدیک جو ہے
اس طرح نماز جنازہ کی تکرار جو ہے بار بار پڑھنا یہ جائز نہیں. صرف باب المدینہ میں اسلام بھائی کام کرتے ہیں, انتقال ہو گیا, سارے دوست عز و اقربا رشتہ دار ولی سب پنجاب میں ہیں, تو اب وہ انڈرسٹوڈ ہے کہ فون کر کے بتایا جائے گا بھی ہم آپ کے اس حدیث کی جنازہ پڑھ رہے ہیں, تو اب ایسی صورت میں بہتر تو پھر ہم یہ کہیں کہ ولی سے نہ پوچھا جائے, جی کسی اور کو کہا جائے, کسی اور ہی سے رابطہ کیا دوستو اقارب نے جو ہے ویسے ہی پڑھ لی, ویسے ہی پڑھ لیں, پوچھنا ضروری نہیں ہے. تو اب جو ہے ولی کو نہ پتا تھا نہ ان کی طرف سے اجازت نہ شرکت, ٹھیک ہے. اب جو ہے ولی جو ہے وہ نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے اور اس کے ساتھ دیگر بھی پڑھ سکتا ہے, ٹھیک ہے. یہ صورت پیش نظر رکھی جائے اور اس مسئلے پر دھیان بھی رکھا جائے. جی ایک اور کال سنائی. جی میرا نام ساجد حسین ہے, میں نے پوچھنا تھا روحان کا مطلب کیا ہے, روحان کے نام کا مطلب کیا, یہ اس کے اثرات ہوتے ہیں یا نہیں؟ جی روحان, روحان نام رکھنا جائز ہے. اچھا. اور روحان کے معنی بنتے ہیں خوشی والا, زندگی والا. روحان یہ ایک قول کے مطابق ریحان جو تھا, ریحان, ریحان نام ہوتا ہے, اس کے معنی ہوتا ہے پھول, تو ریحان یہ اصل میں روحان تھا ایک قول کے مطابق, روحان سے یہ ریحان بنا. ٹھیک, اس کا اس طور پہ تو اس کا معنی پھول کے بھی بن جائے گا جیسا ریحان کے معنی. ٹھیک ہے, تو اس طرح ویسے روحان کے معنی خوشبو کے اور زندگی کے اس معنی میں آتا ہے, شرعی طور پہ رکھنا جائز. ٹھیک ہے, شرعی طور پر. اب انہوں نے پوچھا کہ اثرات, اثرات, ہاں دیکھیں نام اچھا ہوگا تو اس کے اثرات بھی اچھے ہوں گے, ٹھیک ہے, نسبت سے رکھیں تو فائدہ بھی ہوگا. اس نسبت سے رکھیں کہ ایک نیک شخص کا نام برکتیں ملیں گے, تو اس لیے رکھ رہے تو برکتیں حاصل ہوں گی اس کو. تو باقی یہ جو ذہن میں ہے کہ یہ نام رکھنے سے فلاں بچہ جو ہے بیمار ہو جاتا ہے, اس کو یہ بیماری آ جاتی ہے, وہ ضدی ہو جاتا ہے, اس کو پریشان کرتا ہے, تو ایسا کچھ نہیں ہے. نام کی وجہ سے بچہ بیمار نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو ناموں کے حوالے سے الحمد للہ عزوجل المدینۃ العلمیہ کی بہت ہی پیاری کتاب نام رکھنے کے احکام, اس کتاب کے نام سے ہی آپ سمجھ جائیے کہ اس کے اندر نہ صرف نام بتائے گئے ہیں, یعنی عام طور پر جو کتابیں بازار میں دستیاب ہوتی ہیں اس میں بہت سارے نام لکھے ہوتے ہیں بچوں کے اور بچیوں کے دونوں کے, ان میں سے بھی کئی نام ایسے ہوتے ہیں کہ جو شرعاً جائز نہیں ہوتے, لیکن الحمدللہ عزوجل یہ جو کتاب ہے اس میں نہ صرف نام موجود ہیں, نسبتیں بھی بعض دفعہ کہ کس کا نام تھا وہ بھی لکھی ہوتی ہیں, اور نام رکھنے کے شرعی احکام, یعنی کیا کیا نام رکھے جا سکتے ہیں, کس انداز سے نام رکھنا چاہیے, الحمدللہ عزوجل اس کتاب میں موجود ہے. بہت ہی پیاری کتاب ہے, اس کتاب کو بھی آپ حاصل فرما لیجئے. یہ بھی دعوت اسلامی کے ویب سائٹ پر الحمدللہ عزوجل موجود ہے, نام رکھنے کے احکام, بہت سارے نام موجود ہیں اس کے اندر, اور سارے کے سارے نام جو موجود ہیں وہ شرعاً رکھنا جائز بھی ہے. تو ادھر ادھر پریشان ہونے کی بجائے اس کتاب کو حاصل فرما لیجئے, سینکڑوں کے حساب سے انشاءاللہ آپ کو نام مل جائیں گے, اور آپ انہیں میں سے کوئی نام ہو سکے تو آپ چوز کر لیجئے, اس کو استعمال کر لیجئے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. گزارے کیسے زندگی, آؤ علماء سے پوچھ لے, آئے جو مشکل پیش کوئی, آؤ علماء سے پوچھ لیں.